औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे क्लास 8 के साइंस में से एक चैप्टर। यह है चैप्टर नंबर 16 और इस चैप्टर का नाम है द सेल। तो बच्चों, जिस तरह आप लोगों को पता ही है, जैसे हम ये बनाएंगे, मकान बनाते हैं, बिल्डिंग्स बनाते हैं, स्कूल्स बनाते हैं, तो इन सब के लिए हमें बेसिक यूनिट जो होते हैं, मतलब जो हमें बेसिक चीज़ अहम जो होती है, जो इनके लिए हमें ज़रूरत होती है बिल्डिंग्स बनाने के लिए, स्कूल्स बनाने के लिए, तो ये हम जैसे ब्रिक्स है, ईंट, पत्थर, रेत, तो बेसिक जो इसका स्ट्रक्चरल यूनिट जो होता है इस बिल्डिंग का, चाहे स्कूल या मकान हम बनाएंगे, तो वो होता है ब्रिक्स, ईंटें। तो उनके बगैर हम कोई भी बिल्डिंग नहीं बना सकते हैं। इसी तरह सेल जो है, ये हमारी बॉडी के हर एक जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसका ये बेसिक स्ट्रक्चरल यूनिट है। यानी ये कोई मतलब इंसान में जो एक ह्यूमन बॉडी में जो अंदर ऑर्गन्स है, इसके जो अंदरूनी जो भी अज़ा है वो इन सेल्स से बने हुए होते हैं। यानी कि जितने भी हमारे अज़ा है वो सेल्स के बगैर, मतलब ये बेसिक स्ट्रक्चरल यूनिट्स है हमारी बॉडी की। तो ये जो सेल्स है, सेल्स सबसे पहले डिस्कवर किया था रॉबर्ट हुक ने। उसने क्या किया था, उसने जो पेड़ों का छिलका जो होता है, जिसको बार्क कहते हैं, जो पेड़ों के जो स्टेम होता है, स्टेम के ऊपर जो होता है ब्राउन कलर का, तो उसने उसका ऊपर की जो बार्क की जो ऊपर की लेयर है उसको कॉर्क कहते हैं, बहुत पतली होती है। उसने उसको रखा था मैग्नीफाइंग डिवाइस के नीचे, यानी मैग्नीफाइंग ग्लास, माइक्रोस्कोप, जैसे आजकल माइक्रोस्कोप है, तो उसके नीचे हम क्या देख सकते हैं, बहुत ही बारीक चीज़ें, बहुत ही पतली चीज़ें जो हमें अपनी आँखों से नहीं देख सकते हैं, वो हम उस डिवाइस से देख सकते हैं, चाहे मैग्नीफाइंग ग्लास या माइक्रोस्कोप। तो उसने उसमें वो देखा, तो वहाँ पर उसने क्या देखा, उसने देखे ये ब्लॉक्स बना के, जैसे ये ईंटें जो है, ईंटों की तरह ब्लॉक्स बने हुए हैं। ये इधर शक्ल है इसकी सेल की। तो फिर जब इसने ये ब्लॉक्स देखे वहाँ पर अलग अलग ये ब्लॉक्स बना के, तो इसने नाम रखा है, इस रॉबर्ट हुक ने इन चीज़ों को सेल बोला, ये सेल है। तो इसी ने ये नाम इजाद किया, ये नाम दरियाफ्त किया, ये सेल्स 1665 में ईयर था। जैसे आज 2021 है, तो 1665 में उसने ये सेल डिस्कवर किया। तो सेल थ्योरी जो है फिर ये बनाई कि इन्होंने, ये दो साइंटिस्ट थे जर्मन के, जिसका नाम था श्लाइडन एंड शिवान। ये दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने सेल थ्योरी फिर तैयार की। तो इस थ्योरी के मुताबिक क्या है, इस थ्योरी के मुताबिक मतलब इस थ्योरी में ये लिखा गया है, इसके मुताबिक सेल्स जो है ये बेसिक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट्स ऑफ लाइफ, हमारी ज़िंदगी के बेसिक, यानी हमारी बॉडी के जो अज़ा बनते हैं या उनका काम, फिर वो उनकी फंक्शंस क्या है, तो ये सब सेल्स की वजह से होते हैं। और हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है उसमें एक सेल होती है या एक से ज़्यादा सेल्स होती है। जैसे हम जिन लिविंग ऑर्गेनिज्म एक सेल होती है उनको कहते हैं यूनिसेल्यूलर, एक सेल वाला, और जिनमें एक से ज़्यादा सेल्स होती है उनको कहते हैं मल्टीसेल्यूलर। और यूनिसेल्यूलर में आते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म, छोटे छोटे, आपने पहला ही चैप्टर पढ़ा है माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स। माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स हो गए वो ऑर्गेनिज्म्स, वो छोटे छोटे लिविंग थिंग्स, लिविंग ऑर्गेनिज्म्स जिनको हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते हैं, बल्कि हम वो माइक्रोस्कोप के ज़रिए देख सकते हैं। तो वो जो ऑर्गेनिज्म्स हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म, वो बने हैं एक सेल के, सिंगल सेल के, उनमें एक ही सेल होती है, इसलिए उनको कहते हैं यूनी सेल्यूलर। और ये एक सेल, वह जो भी उनके फंक्शन होती है, चाहे डाइजेशन है, मतलब वो खाना खाते हैं, या ब्रीथिंग उनमें होती है, एक्सक्रीशन जो वेस्ट प्रोडक्ट्स बाहर निकलते हैं, उसी एक सेल की वजह, उस एक सेल से ये काम करते हैं। वही एक सेल इनमें ये इसकी बॉडी में पूरा ये काम करती है। और जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं वो होते हैं जिनमें एक से ज़्यादा सेल्स पाए जाते हैं। जैसे ह्यूमन्स, हम इंसान, हमारे बॉडी में बहुत सारे सेल्स हैं, या जो काव है, या प्लांट्स, रोज़ प्लांट या बाकी एप्पल ट्री, जो भी प्लांट्स हैं, इनमें बहुत सारे सेल्स पाए जाते हैं, इनमें एक ही सेल नहीं है। तो इनका क्या होता है, इन ऑर्गेनिज्म में इन सेल्स का काम, ये अलग अलग सेल्स अलग अलग काम
کرتے ہیں، یعنی فنکشن جو ہماری باڈی کی ہے، چاہے ڈائجیشن ہے، یہ ریسپیریشن ہے جو ہم بریتھنگ کرتے ہیں، یا کھانا جو کھاتے ہیں پھر وہ ہضم کیسے ہوتا ہے، ایکسکریشن جو ہماری باڈی سے ویسٹ پروڈکٹس باہر نکلتے ہیں، تو سارا یہ کام الگ الگ سیلز کرتے ہیں، الگ الگ ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے، اور ان کی شیپ جو ہے ان کی الگ الگ شیپ ہوتی ہے، ایک ہی شیپ نہیں ہوتی ہے سیلز کی، جیسے ایموبا میں ہے جو مائکرو آرگنزم ہے ایموبا، اس میں ایک شکل کے ہوتے ہیں یہ سیلز، یا ہیومن بلڈ سیلز جو ہے ان میں الگ شکل ہوتی ہے، ریڈ بلڈ سیل جو انسان میں ہے اس کو سفیریکل شیپ ہوتی ہے، گول شیپ ہوتی ہے، ان میں جو ہیومن انسان میں جو ریڈ بلڈ سیلز ہوتے ہیں RBC ان کی شیپ ہوتی ہے گول، اسی طرح جو مسل سیلز ہے ان کی ہوتی ہے راڈ شیپڈ، اسپائنل شیپڈ ہوتی ہے مسل سیلز، اور جو نرو سیلز ہوتے ہیں وہ برانچڈ ہوتے ہیں، یعنی آپ دیکھ سکتے ہو شکل یہ ہے نرو سیل ادھر، اور اس کی شاخیں جیسے ہوتی ہیں نکلی ہوئی نیچے سے بھی آگے سے بھی پھیلی ہوئی ہوتی ہے، تو اس کو کہتے ہیں نرو سیل، یعنی کہ جو بھی باڈی میں ہمارے سیلز ہیں ان کی شکل الگ الگ ہوتی ہے، اور چاہے پلانٹس میں یا بیکٹیریا جو مائکرو آرگنزمس ہے تو یہ سیلز ہوتی ہے، ان کی ایک پروٹیکٹیو کورنگ ہوتی ہے، ان کی ارد گرد پورے یہ کور ہوتے ہیں جن کو کہتے ہیں سیل وال، یہ سیل وال ان کو شیپ بھی دیتے ہیں ان سیلز کو، اور ان کو مضبوط رکھتے ہیں، ان کو کسی بھی چیز سے نقصان نہیں پہنچتا ہے۔ یہ اب دیکھتے ہیں سائز جو ہے یہ اس سیل کا وہ کتنا ہے، جو سب سے چھوٹی سیل ہے اس کا سائز ہوتا ہے 0.1 to 0.5 مائکرو میٹر، یہ پائی جاتی ہے بیکٹیریا میں، مائکرو میٹر میں اس کا یہ میجر کیا جاتا ہے سیلز کا، اور جو سب سے بڑی سیل ہے وہ پائی جاتی ہے آسٹرچ کے ایگ میں، آسٹرچ ایک جانور ہے اس کا انڈا جو ہے اس میں سب سے بڑی سیل پائی جاتی ہے جو 170 مائکرو میٹر اور ایک سائڈ 170 مائکرو میٹر ہوتی ہے اور دوسری سائڈ 130 مائکرو میٹر، یہ سب سے بڑی سیل ہے پورے لیونگ آرگنزم میں آسٹرچ کے ایگ میں، اور جو بھی سائز ہوتا ہے سیل کا، اب ہم دیکھیں گے کہ آسٹرچ جو ہے اس کا جو سیل کا سائز سب سے بڑا ہے، تو اس کے آسٹرچ کے سائز کے ساتھ اس کو بالکل کوئی ریلیشن نہیں ہوتا ہے، یعنی کہ کسی بھی آرگنزم میں جو سیل ہوتی ہے اس کا سائز اور اس آرگنزم کا سائز ان دونوں کے درمیان بالکل بھی کوئی ریلیشن، ادھر ہم سمجھیں گے کہ اگر آسٹرچ کے ایگ کا جو سائز ہے وہ سب سے بڑا ہے پورے لیونگ آرگنزم میں سے، تو آسٹرچ پھر سب سے بڑا ہوگا، نہیں، بلکہ یہ نہیں ہے، بلکہ ان کا جو سائز آف آرگنزم اینڈ سائز آف سیل یہ بالکل الگ الگ ہوتے ہیں ہر ایک لیونگ آرگنزم میں۔ تو اس کے بعد جو سیل سٹرکچر ہے، جو ملٹی سیلولر آرگنزمز ہوتے ہیں جن میں بہت ساری سیلز موجود ہوتے ہیں، ان کا جو آرگن سسٹم ہوتا ہے، آرگن سسٹم بناتے ہیں آرگنز، جیسے ہمارے آرگنز ہے، انٹرنل آرگنز ہم لیں گے لیور، لنگز، کڈنی، اسٹامک، یہ ہو گئے انٹرنل آرگنز، یا باہر کے جو آرگنز ہوتے ہیں ہینڈس، آرمز، لیگز، تو یہ ہوتے ہیں، یہ بناتے ہیں پھر ایک سسٹم جس کو کہتے ہیں آرگن سسٹم، اور یہ آرگن بنے ہوتے ہیں ٹشوز کے بنے ہوتے ہیں، اور جو ٹشوز ہوتے ہیں یہ بنے ہوتے ہیں سیلز کے، یعنی کہ سیلز جب جڑتے ہیں وہ بناتے ہیں ٹشوز پر جڑتے ہیں وہ بناتے ہیں آرگنز، اور آرگن ملا کے بناتے ہیں آرگن سسٹم۔ ٹشوز میں ہوتے ہیں یہی مختلف قسم کے سیلز، ایک گروپ ہوتا ہے جن کو پھر الگ الگ فنکشن ہوتی ہے، تو جو سیلز آرگنزم میں صرف یہ میں نے پہلے ہی پڑھا ہے کہ جو ایک ہی سیل ہوتی ہے کسی آرگن ان کو کہتے ہیں یونی سیلولر، یہ صرف مائکرو آرگنزمس ہوتے ہیں جو ہم نیکڈ آئی سے نہیں دیکھ سکتے ہیں، بلکہ ہمیں ان کو یہ مائکروسکوپ کے ذریعے دیکھنا پڑتا ہے، اور ان میں یہی ایک سیل پوری فنکشن کرتی ہے پوری باڈی میں، چاہے ریسپیریشن ہے، ڈائجیشن ہے، ایکسکریشن ہے، یہ سارے فنکشنز یہ ایک سیل کرتی ہے، اور جو باقی ہے ملٹی سیلولر آرگنزمز جن میں آتے ہیں ہیومنز آتے ہیں یا اینیملز آتے ہیں یا پلانٹس آتے ہیں، تو وہ بہت سارے سیلز کے بنے ہوئے ہوتے ہیں اور وہ الگ الگ فنکشن کرتے ہیں ان کی باڈی میں، اور ملٹی سیلولر آرگنزمز جو ہے ان میں یہ کام جو ہوتا ہے یہ مطلب بانٹ کے ہوتا ہے الگ الگ سیلز کا، الگ الگ باڈی فنکشن جو ہوتی ہے، چاہے ایک کا کام ہوگا، ایک گروپ کا کام ہوگا یہ ڈائجیشن کرنا، دوسرے کا کام ہوگا ریسپیریشن، تیسرے کا ہوگا ایکسکریشن، یعنی کہ یہ ہماری باڈی میں الگ الگ کام کرتے ہیں۔
تو بچوں فی الحال ہم آج اتنا ہی پڑھیں گے، اس سے آگے ہم کل پڑھیں گے انشاءاللہ ٹائپس آف سیلز، اس کی قسمیں سیلز کی۔ تو فی الحال مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو اتنا سمجھ آیا ہوگا، تو انشاءاللہ آپ سے کل پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔